میں ڈاکٹرز کی لاپرواہی سے ایک خاتون جان سی گئی۔ لواحقین کا اسپتال انتظامیہ پر الزام عائد کرتے ہوئے کہنا تھا کہ خاتون تڑپتی رہی اور ڈاکٹرز تماشا دیکھتے رہے، جبکہ الزام مسترد کرتے ہوئے اسپتال انتظامیہ نے موقف اپنایا کہ خاتون کو تشویشناک حالت میں لایا گیا۔ خاتون نے دوران علاج دم توڑا، ورثا نے سندھ حکومت سے تحقیقات کا مطالبہ کر لیا۔ مزید تفصیلات اعجاز علی چانڈیو کی رپورٹ میں۔ جان بچانے والے ڈاکٹرز ہی شہریوں کی جان کے دشمن بن گئے۔ دادو کے سول اسپتال میں علاج تاخیر سے شروع ہونے پر خاتون جان سے ہاتھ دھو بیٹھی۔ ورثا کا اسپتال انتظامیہ پر الزام عائد کرتے ہوئے کہنا ہے کہ وہ مریضہ کو تشویشناک حالت اسپتال کے شعبہ قلب امراض میں لائے تھے، لیکن لیڈی ڈاکٹرز کی موجودگی کے باوجود فوری علاج شروع کرنے کے بجائے خاتون کو تڑپتا چھوڑ دیا گیا۔ جہاں پہ جب ہم آئے تو وہاں پہ ایک ڈاکٹر موجود تھی، لیکن کوئی ایمرجنسی نہیں تھی۔ ڈاکٹر دیکھے جی بھائی اس کو لیٹاؤ، یہ کرو وہ کرو، اس کے بعد بی پی اس کا ہائی تھا، یہ ڈاکٹرز بھی جانتے ہیں کہ بی پی اس کا ہائی ہے، تو فوری طور پہ اس کو کچھ نہ کچھ کو ٹیبلٹ رکھنی چاہیے یا اس کے بی پی اس کا چیک۔ ایون ان کے پاس یہ بی پی چیک کرنے کا کوئی طریقہ کار نہیں تھا، یہ بی پی چیک نہیں کر سکتے تھے۔ یہ کہتے تھے کہ پیشنٹ جو الٹ پلٹ ہو رہا، ظاہری بات ہے اس کو تکلیف ہے، اس کو سانس کی تکلیف ہے، الٹ پلٹ تو ہوگا نا، آپ کے پاس کون سی اسٹریٹجی ہے کہ اس کا بی پی چیک کریں؟ تو یہ حالت ہے دادو ہاسپٹل کی، یہ حالت ہے دادو کی جو ہے وہ لوگوں کی، یہاں پہ لوگ جو ہیں ان کی کیا حالت ہوتی ہے۔ ہم جو سوجھ بوجھ رکھتے ہیں، ہم جو سوسائٹی میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، بچوں کو پڑھاتے ہیں، آدھا دادو ہمارا اسٹوڈنٹ ہے، یہاں تعلیم ہائی اسکول میں 1912 سے پڑھا رہا ہوں۔ تو ہماری اپیل ہے میڈیا کو اور جو ہے بھی جو بھی جو ہے وہ اثر و سوق کا لوگ، کہ خدا رائے اس ہاسپٹل پہ توجہ دے۔ ہمارا تو پیشنٹ مر گیا، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اس کے توسط سے ہمارا اتنا آواز ہے کہ کوئی کسی غریب اور کا جو ہے وہ کوئی نہ مر سکے۔ ڈاکٹر صاحبہ نے بتایا کہ وہ انتہائی سیریس کنڈیشن میں تھی، انہوں نے اس کو آکسیجن دی اور لائف سپورٹنگ ٹریٹمنٹ وہ دی، لیکن وہ جو جام بیک ہو گئی اور بچ نہ سکی۔ انہوں نے اپنے ایفرٹس سارے لیے اس کو بچانے کے لیے۔ تیمارداری کے لیے آنے والے لوگوں نے واقعے کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ خاتون تڑپ رہی ہے اور اس کے علاج کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے۔ لگنے والے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے موقف اپنایا ہے کہ مریضہ کو تشویشناک حالت میں دیکھ کر فوری علاج شروع کیا، تاہم وہ جانبر نہ ہو سکی۔ لامہ ہر خبر سے اپڈیٹ رہنے کے لیے، خبر سیاسی یا ملکی بحران کی، یا ہو آپ کے مرجھائے ہوئے چہرے پر مسکراہٹ لانے کی بات، ہم بنیں گے آپ کی آواز۔ سبسکرائب کیجیے پاکستان کے سب سے بڑے ویب ٹی وی کوئک نیوز کو، اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ ملتی رہے۔